अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वियर्ड वे। कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और मेरे लिए भी दुआ कीजिए। आज जो स्टोरी मैं आप लोगों से शेयर करूंगी वो एक हमारे दूर के रिश्तेदार ने भेजी है जो इस वक्त बाहर शिफ्ट हो चुके हैं। ये उस वक्त की कहानी है। वो कहते हैं जब मैं 11-12 साल का बच्चा था और मैं 6 क्लास में पढ़ता था। मैं जनूबी पंजाब के छोटे से शहर सीतपुर का रिहायशी था। उस शहर में जिस मोहल्ले में हम लोग रहते थे वहाँ पे तमाम के तमाम घर बहुत पुरानी कंस्ट्रक्शन थी। बहुत पुराने घर, यानी कि अगर कहा जाए कि हिंदुओं के ज़माने के घर थे। तो वो उस वक्त की बात है जब हम लोग बहुत छोटे थे, उसी घर में खेलते कूदते थे। हिंदुओं के ज़माने के घर थे। घर के साथ घर जुड़े हुए थे, किसी के छोटे और किसी के बड़े। मैं और हामिद जो कि क्लास फेलो भी थे और पड़ोसी भी थे, 2-3 गली छोड़कर हामिद का घर था। हम लोग इकट्ठे स्कूल जाते थे। हामिद के वाली साहब स्कूल टीचर थे, वो हमारी ही क्लास 6 को पढ़ाते थे। अब हमारी रूटीन ये थी कि सुबह हम लोग स्कूल जाते, स्कूल से आकर थोड़ी देर दोपहर को रेस्ट करते थे और रेस्ट करने के बाद शाम को 4 या 5 बजे उठकर मैं हामिद के घर उसके वाली साहब से ट्यूशन पढ़ने के लिए चला जाता था। अब हामिद की वालदा भी मेरे साथ बहुत अच्छी थी, मुझसे बेटों की तरह सलूक करती थी। इसलिए मैंने अपनी अम्मी को कहा हुआ था कि मैं पढ़ने के बाद 1-2 घंटा हामिद से खेलने के बाद ही घर आया करूँगा, जिस पर मेरी वालदा भी राज़ी थी और वो खुश थी कि अच्छे लोग हैं, अच्छी बात है, चलो पढ़ने के बाद खेल कूद कर तुम आ जाया करो, और उन्हें तसल्ली थी। इसी तरह हम लोग शाम को जब इकट्ठे पढ़ते तो हमारी कोशिश होती कि जल्द से जल्द अपना होमवर्क कंप्लीट करें। और हमारे बेहतरीन खेलने की जगह हामिद की छत थी। वो अच्छी खासी बड़ी थी क्योंकि सहन में तो हम लोग खेल नहीं सकते थे। वहाँ पे सब लोग शाम को बाहर आ जाते थे, लगाकर चारपाई बिछाकर सब बैठे होते थे। इसलिए हम लोग छत पर खेलते, कभी बैट बॉल खेलते और कभी पतंग उड़ाते। उन दिनों पतंग उड़ाने का ट्रेंड कुछ बहुत ज़्यादा था। मैं और हामिद बहुत ज़्यादा पतंगबाजी करते थे। उस दिन जुमेरात का दिन था जब हमें पतंग उड़ाने के लिए सिर्फ 1 पैसा ही मिला और हम लोग एक पतंग लेकर आ गए। उस ज़माने में 1-2 पैसे में चीज़ें आ जाया करती थी। वो कहते हैं हमारे पास उस दिन ज़्यादा पैसे नहीं थे, बस 1 पतंग ले आए, जबकि हम लोग डेली 3-4 ले आते थे। तो हमने अभी पतंग उड़ाई ही थी, थोड़ी ऊंची ही गई, पीछे से कोई किसी का पतंग आया और उसने हमारे पतंग को काट दिया। हमारा पतंग जैसे ही कटा तो बराबर वालों के सहन में जा गिरा। अब बराबर वालों के घर का जिक्र थोड़ा सा मैं करती चलूँ। वो कहते हैं कि बराबर वालों का घर कोई 40-45 साल से बंद पड़ा हुआ था। उस घर के मकीन इस घर को छोड़कर बाहर के मुल्क शिफ्ट हो चुके थे, इसलिए उन्होंने इस घर को ना कभी बेचा और ना ही किराए पर चढ़ाया था। इसलिए जैसे का तैसा था वैसे ही पड़ा हुआ था। हमारे बड़ों ने बहुत सख्ती से मना किया हुआ था कि कुछ भी हो जाए तुम लोग बराबर वालों की छत पर भी नहीं जाना। सहन में और कमरे में जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। गर्ज हम भी बच्चे थे और हमारे साथ ये वाक़या पेश आना था। शायद उस दिन हमारा पतंग कट के उनके सहन में गिरा और हमारे पास मज़ीद पैसे नहीं थे कि और पतंग ख़रीद के ले आते। अब चूँकि हम दोनों के जहन में शैतान आ गया और हमने कहा कि क्यों ना हम दोनों जाके उस सहन से पतंग उठा लाते हैं। हमने झांक कर देखा तो वहाँ पर पहले से 6-7 पतंगें पड़ी हुई थी, जिनमें से 3-4 हमारी थी और बाकी और लोगों की कट के शायद गिरी हुई थी। अब जब इतनी सारी पतंगें देखी तो हमारे भी जहन में एकदम से प्लान आया और हम फ़ौरन अपनी छत से कूदे, बराबर वालों की छत पे उनके जीने से उतर के सहन में गए। और जैसे ही सहन में गए तो हम पतंग उठाने के लिए भी झुके ही थे। तो हमने देखा कि बराबर वालों का घर जो सामने उनका कमरा था वो खुला हुआ था, उसका दरवाज़ा। अब जैसे ही दरवाज़ा खुला देखा तो हमारी नज़र पड़ी कि सामने 6-7 बॉल्स पड़ी हुई थी।
اب چونکہ بچے تھے، بالز کو دیکھ کر تو منہ میں پانی آ گیا۔ ہم نے کہا ہم کیوں نہ اٹھا لیں، اس طرح ہم بیٹ بال کئی دن تک کھیلتے رہیں گے اور فری کی بالز بھی مل جائیں گے۔ بس یہ سوچ کر ہم کمرے کی طرف لپکے، اور کمرے میں جا کر جب ہم نے دیکھا کہ کمرے میں دھول مٹی جگہ جگہ ہے اور مکڑی کے جالے بے تحاشا لگے ہوئے تھے، اور کوئی 60-70 سال پرانا فرنیچر پڑا ہوا تھا، جگہ جگہ سے ٹوٹا ہوا، بہت برا حال تھا کمرے کا۔ خیر ہمیں کیا، ہم تو صرف بالز اٹھانے ہی گئے تھے۔ ابھی ہم نے ایک بال ہی اٹھائی تھی تو ہم نے دیکھا کہ بالیں خود بخود حرکت کرنا شروع ہو گئی۔ اب چونکہ کمرے میں ہوا تو جا نہیں سکتی تھی، گرمی کے دن تھے، ہوا کا نام و نشان نہیں تھا۔ خیر بچے تھے، دماغ میں آیا کہ شاید ہمارا پاؤں لگ گیا ہوگا تو اس لیے آگے ہو گئی ہیں۔ ابھی ہم دوسری بال کو اٹھانے لگے تو وہ بھی آگے کو ہو گئی۔ اب تو خوف کے مارے ہمارا برا حال تھا۔ حامد نے کہا چلو یہاں سے نکلتے ہیں، ایسا نہ ہو کوئی حادثہ پیش آ جائے۔ اب جیسے ہی ہم لوگ دروازے کی طرف لپکے، دروازہ ایک دم سے دھڑام کر کے بند ہوا، اور اب تو ہمارا خوف کے مارے بہت برا حال تھا۔ دیوار پر عجیب و غریب قسم کی ہم نے پینٹنگ دیکھی جو نہ انسانوں کی تھی نہ ہی جانوروں کی، بہت ہی عجیب قسم کے چہرے تھے، بہت برا حال تھا۔ اب جیسے ہی دروازہ بند ہوا، خوف کے مارے ہمارا برا حال تھا۔ کمرے میں 2-3 چیئرز ٹوٹی پھوٹی پڑی تھی، چارپائیاں ٹوٹی پھوٹی تھی۔ اب سب میں حرکت ہونا شروع ہو گئی، ایسے لگتا تھا جیسے کوئی 4-5 بندے ہیں یہاں پر، 4-5 لوگ ہیں جو ادھر ادھر ٹہل رہے ہیں، لیکن آواز صرف ان کے چلنے کی، قدموں کی آ رہی تھی، لیکن فی الحال بولے نہیں تھے۔ ہم محسوس کر رہے تھے، اتنے میں ہم نے محسوس کیا کہ اگر بتیوں کے جلنے کی بھی خوشبو آ رہی تھی۔ ہم نے چاروں طرف نگاہیں کی لیکن اگر بتیاں ہمیں کہیں نظر نہ آئیں۔ آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ وہ جمعرات کا دن تھا۔ خیر جیسے تیسے کر کے ابھی ہم لوگ سوچ ہی رہے تھے۔ حامد کا تو بہت برا حال تھا، اس کا تو وہ ڈر کے مارے بہت زیادہ برا حال تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا، بولا خوف زدہ نہیں ہو، بس دروازہ کھلے گا ہم جائیں گے۔ ابھی ہم دروازے کی طرف لپکے ہی تھے تو کہنے لگے، آواز آئی کہ تم لوگ یہاں کیوں آئے ہو؟ تمہیں پتہ نہیں یہ ہماری عبادت کا وقت ہے۔ آج کے دن ہمارے بہت سے رشتہ دار ہمارے پاس آتے ہیں عبادت کرنے کے لیے، تم نے ہماری بال ڈال دیا، اب تمہیں ہم نہیں چھوڑیں گے۔ تم سے پہلے بھی ایک بچہ 20 سال پہلے یہاں پہ آیا تھا اور اس نے حرکت کی تھی آج ہی کے دن یہاں آنے کی، ہم نے اسے نہیں چھوڑا، اب وہ ہمارے گروپ میں شامل ہو چکا ہے، ہمارے ہی جیسا ہے، لگتا ہے آج تمہاری باری ہے اور تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ اب حامد کا تو خوف کے مارے بہت برا حال تھا، وہ کانپ رہا تھا، اس کا سر سے لے کے پاؤں تک پسینے میں بھیگ چکا تھا، یہاں تک کہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، لیکن وہ بول نہیں پا رہا تھا۔ لیکن میں نے تھوڑی سی حاضر دماغی سے کام لیا اور میں نے جلدی سے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا۔ جیسے ہی میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کیا تو میں نے محسوس کیا کہ وہ قوتیں جو ہمارے پاس آ رہی تھی ایک دم سے پیچھے ہٹ گئی اور دروازہ بھی کھل گیا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا ہم لوگ اپنی جان بچا کر جلدی سے تیزی سے اپنے گھر کی چھت پر آئے۔ ہمارا سانس پھولا ہوا تھا، ہمارا بہت برا حال تھا۔ حامد تو ابھی تک کانپ رہا تھا، لیکن ہم جیسے ہی چھت پر آئے اور چھت سے ہم لوگ پھر سیدھے اپنے گھر کے صحن میں آ گئے، اور حامد اپنی امی کو آوازیں دیتا رہا، امی امی آپ کہاں ہیں، جلدی آؤ۔ جیسے ہی حامد کی امی آئی، حامد اپنی امی کے سینے سے لپٹ گیا اور میں بھی لپٹ گیا، کیونکہ وہ بھی مجھے بیٹوں کی طرح چاہتی تھی، اور ہم نے تمام قصہ حامد کی امی کو بتایا۔ حامد کی امی بہت ناراض ہوئی، کہنے لگی تم لوگوں کو تو پہلے ہی منع کیا تھا کہ اس گھر میں کچھ بھی ہو جائے تم لوگ نہیں جانا، یہاں پہ عجیب و غریب واقعات ہوتے رہتے ہیں، کیونکہ یہ گھر 40-50 سال سے بند ہے، یہاں ان کے مکین ان کو چھوڑ کر چلے گئے۔ خیر میں اتنا خوف زدہ تھا جس کی حد نہیں۔ حامد کے والد صاحب مجھے گھر چھوڑنے کے لیے آئے اور میں نے آ کر اپنی امی کو بھی یہ واقعہ سنایا۔ تو دوستو آج کی سٹوری کیسی لگی؟ اگر ہماری سٹوری پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی کا کوئی واقعہ ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں۔